अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं इंजीनियरिंग रिव्यू और मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद सलाहुद्दीन। आज हम लाहौर में पाकिस्तान इंजीनियर्स फोरम के रहनुमा इम्तियाज़ शाह साहब के पास आए हैं। इम्तियाज़ शाह साहब ने लास्ट इलेक्शन में रनर अप रहे हैं वाइस चेयरमैन के सीट के ऊपर। इनसे मालूम करते हैं पाकिस्तान इंजीनियरिंग कौंसिल के इशूज़ और ओवरऑल इंजीनियर्स के क्या इशूज़ और क्या उनके सिलसिले हैं। थैंक यू वेरी मच सर, बड़ी मेहरबानी, आपने हमें टाइम दिया। सर माशाल्लाह 7-8 महीने हो चुके इस गवर्निंग बॉडी को आए हुए और नए चेयरमैन साहब को आए हुए। कैसे देखते हैं अब तक की कारकर्दगी पाकिस्तान इंजीनियरिंग कौंसिल की नई गवर्निंग बॉडी की? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू वेरी मच सलाहुद्दीन साहब। मैं इंजीनियरिंग रिव्यू और उसकी टीम का इंतहाई मशकूर हूँ कि वो लाहौर आए और उन्हें वक्त निकाला और मेरे से रब्ता किया और इंजीनियरिंग के मसाइल के हवाले से गुफ्तगू करने का मौका दिया। यकीनन गुज़श्ता अगस्त में पाकिस्तान इंजीनियरिंग कौंसिल के इलेक्शन हुए, जिसमें नई बॉडी जो है गवर्निंग बॉडी मुंतखब होकर आई, मगर 6-7 महीने गुजरने के बावजूद इंजीनियर्स के जो कोर इशू थे उन पे बहुत कोई खातिर खा तवज्जो नहीं दी गई। हालांकि जो मौजूदा चेयरमैन हैं वो हुकूमती पार्टी के MNA भी हैं और बड़े बासलाहियत इंजीनियर हैं, उनसे बहुत तवक्कुआत वाबस्ता है। और मैं उम्मीद करता हूँ कि अभी चूँकि काफ़ी ग्रुपों का वो इत्तेहाद था जिसकी वजह से ख़ुद भी वो अभी तक चीज़ों को समझ रहे हैं, तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आने वाले वक्तों में वो इंजीनियरिंग प्रोफेशन, इंजीनियरिंग एजुकेशन और इंजीनियर्स के लिए ज़रूर डिलीवर करेंगे। अच्छा सर, इस वक्त जो सबसे बड़ा एक इशू चल रहा है वो CIDB का है। कॉन्ट्रैक्टर्स परेशान हैं, एक नई बॉडी बनने जा रही है, आप इस सारे सूरत हाल को कैसे देखते हैं? देखिए, पाकिस्तान इंजीनियरिंग कौंसिल जो है 1976 में उस वक्त की हुकूमत ने पार्लियामेंट एक्ट के तहत इंजीनियरिंग प्रोफेशन और इंजीनियरिंग एजुकेशन को रेगुलेट करने के लिए मारज़ वजूद में लाए और ये 1976 से लेकर अब तक कमाहको तरीके से इन दोनों फील्ड में अपनी जो है वो रेगुलेशन का फरीज़ा सर अंजाम दे रहे हैं। CIDB और पाकिस्तान इंजीनियरिंग कौंसिल दो अलग चीज़ें हैं। देखिए, इस वक्त कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री जो है वो दुनिया में एक इंडस्ट्री का दर्जा हासिल कर चुकी है और हमारा बरादर मुल्क चाइना, हमारा जो दोस्त भी है और हमारा हमसाया मुल्क भी है, कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री को उसकी हुकूमत ने ओन किया, एक एग्ज़म बैंक उनकी पुश्त पे खड़ा कर दिया, जिसकी बदौलत वो उनको बिड बॉन्ड्स, वारंटीज़, मोबिलाइजेशन की सिक्योरिटीज़ ये सारी प्रोवाइड करते हैं और वो दुनिया में जो है कंस्ट्रक्शन के बिज़नेस को एक्वायर करते हैं। और इस वक्त दुनिया में होने वाले कंस्ट्रक्शन बिज़नेस का मोर देन 50% चाइनीज़ कंपनी जो है एक्वायर करती हैं, जिसकी वजह से उनकी ना सिर्फ इकानमी को बूस्ट मिला है बल्कि उनकी जो इतनी बड़ी आबादी का मुल्क होने के बावजूद उनकी मैन पावर जो है उसकी खपत हुई है। ना सिर्फ इंजीनियर्स, अलाइड प्रोफेशन के लोग, मेसन्स, दूसरे जो वर्कर क्लास के लोग, उसमें जो है वो उनकी खिदमात को जो है वो मुस्तार लिया गया है, उनकी खपत हुई है और बल्कि वो इस कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री में पूरी दुनिया से लोगों को हायर कर रहे हैं इतनी बड़ी आबादी को हमलों करने के बावजूद। मगर बदकिस्मती से यहाँ पे ये तासर दिया जा रहा है कि ये दोनों जो है ना दूसरी CIDB बनने से इंजीनियरिंग कौंसिल के जो फंक्शन है वो मुतासर होंगे। CIDB बनना चाहिए, बल्कि और भी बैंक बनने चाहिए, मगर जो इंजीनियरिंग कौंसिल का बुनियादी मकसद है इंजीनियरिंग एजुकेशन और इंजीनियरिंग प्रोफेशन को रेगुलेट करना, वो कंप्रोमाइज़ नहीं होने चाहिए। गवर्नमेंट जो है वो बैंक बनाए, कंस्ट्रक्शन को इंडस्ट्री का दर्जा दे, कंस्ट्रक्टर को, कंसल्टेंट को जिस चाइना की तरह और दूसरे वाले तरह सहूलियात दे ताकि वो दुनिया में कम्पीट करके बिज़नेस एक्वायर कर सकें, इंजीनियर्स की एम्प्लॉयमेंट के मसाइल भी हल हों और जो हमारी इकानमी है उसमें भी जो है उसको बूस्ट मिले और उसमें वो अपना रोल अदा कर सके। तो अभी तो सर ये कॉमन इंटरेस्ट की वो जो कमेटी उसमें चला गया है और लोग ये कहते हैं कि ACEP जो कॉन्ट्रैक्टर्स एसोसिएशन है उसके पास जो मेंबर्स हैं उनकी तादाद बहुत कम है और पाकिस्तान इंजीनियरिंग कौंसिल के अंदर जो
انجینئر کانٹریکٹرز رجسٹرڈ ہیں اس کی تعداد لاکھوں کے اندر ہے، تو وہ اس کا فیصلہ نہیں کر سکتے اے سی ای پی والے، اور وہ سی آئی ڈی بی جو بنانا چاہ رہے ہیں اس کے کو نہ بنایا جائے، اور سی آئی ڈی بی کو جو ہے پاکستان انجینئرنگ کونسل کے انڈر ہی اگر بنایا جائے تو وہ بنایا جائے. تو پاکستان انجینئرز فورم کا یا آپ کا اس موقف کیا ہے کہ سی آئی ڈی بی جو ادارہ بننے جا رہا ہے وہ الگ آئیڈینٹی ہونی چاہیے یا پاکستان انجینئرنگ کونسل کے انڈر ہونا چاہیے؟ دیکھیں، جہاں پہ کنسٹرکٹرز کو، کنسلٹنٹ کو اور ہمارے ینگ انجینئرز کو اس کا فائدہ پہنچے اس کو ضرور بنانا چاہیے، مگر کنسٹرکٹر کنسلٹنٹ کی رجسٹریشن اور جو انجینئرنگ ایجوکیشن ہے اس کو ریگولیٹ کرنے کا جو پی سی کا مینڈیٹ ہے وہ کمپرومائز نہیں ہونا چاہیے. وہ یہ مینڈیٹ پی سی کے پاس رہنا چاہیے. کسی بینک کو یا کسی اور ادارے کو جو پی سی کی فنکشنز ہیں وہ تجویز پارلیمنٹ جو 76 کا ایکٹ ہے اس کے تحت تجویز نہیں کیے جا سکتے. لہٰذا ہماری یہ ریکویسٹ ہے اور یہ گزارش ہے اور ہمارا یہ موقف ہے کہ انجینئرنگ کنسٹرکٹر، کنسلٹنٹ اور ینگ انجینئر کے امپلائمنٹ کے لیے گورنمنٹ کو ضرور جو ہے وہ سپورٹ کرنا چاہیے. تو بینک بنائیں، بھلے وہ انجینئرنگ کونسل کی جو ہے وہ انڈرشپ بنا دیں یا کسی گورنمنٹ انڈیپینڈنٹ بنا دے، اسٹیٹ بینک کی زیر نگرانی بنا دیں، کسی اور ادارے کی زیر نگرانی بنا دیں، مگر اس کا فنکشن صرف کنسٹرکٹر کو، کنسلٹنٹ کو فیسیلیٹیٹ کر کے پاکستان کی اکانومی کو ڈیولپ کرنا اور انجینئرز کی امپلائمنٹ کا جو ہے حصول وہ ہونا چاہیے، نہ کہ انجینئرنگ ایجوکیشن اور انجینئرنگ پروفیشن کو ریگولیٹ کرنے کا. اچھا سر، دوسرا ایشو آج کل جو بڑا اہم آیا ہوا ہے، اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر بھی وہ چل رہا ہے کہ جو بی ٹیک ہیں ایچ ای سی نے ان کو ایکولنٹ کر دیا ہے انجینئرز کے، اس حوالے سے آپ کی کیا رائے ہے؟ دیکھیں، میری جہاں تک معلومات ہیں ایچ ای سی نے ایک میٹنگ میں یہ ڈیسیژن کیا تھا، مگر بعد میں انہوں نے یہ ڈیسیژن وڈرا کر لیا ہے. کورٹ میں ہے. جو بی ٹیک آنرز ہیں وہ ایک سپریم کورٹ بھی اس کے اوپر بہت پہلے ورڈکٹ دے چکی ہے کہ انجینئرنگ کا جو جاب ہے، جو انجینئرنگ پروفیشن کی جو اسائنمنٹس ہیں وہ صرف انجینئر کر سکتے ہیں. کوالیفیکیشن کے لحاظ سے جو بی ٹیک ہے وہ انجینئرس کے ایٹ پار نہیں ہو سکتے. لہٰذا جس طرح میڈیکل کے پروفیشن میں نرسز، پیرامیڈیکل سٹاف، ڈاکٹرز ہر کی ڈیوٹیاں سائنس ہیں، اسی طرح انجینئرنگ کے پروفیشن میں بھی انجینئرز، اس کے جو اسسٹ کرنے والے سب انجینئرز ہیں، دو فورمینز ہیں، سپروائزر ہیں، ان کی ڈیوٹیز علیحدہ اسائن ہیں اور یہ دونوں جو ہے وہ برابر نہیں ہو سکتے. اس پہ پہلے بھی ڈیسیژن ہے اور ہوپ فلی کہ انشاءاللہ یہ ڈیسیژن اب بھی انجینئرز پروفیشن، انجینئر کے ایجوکیشن کے حق میں ہی آئے گا. اچھا سر، پچھلے 2-3 سال میں پاکستان کی اکانومی جو ہے کافی ڈاؤن رہی ہے، کووڈ کی وجہ سے بھی، دیگر ایشوز کی وجہ سے بھی بہت سارے لوگ بے روزگار ہوئے ہیں، خصوصاً انجینئرز بہت بے روزگار ہوئے ہیں. اس حوالے سے پاکستان انجینئرز فورم کی کیا ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں اور وہ گورنمنٹ کو اور پاکستان انجینئرنگ کونسل کو کیا مشورہ دیں گے کہ کس طرح ان ایمپلائمنٹ کے اوپر قابو پایا جائے؟ دیکھیں، پاکستان انجینئرز فورم ایک این جی او ہے. اس کے 2-3 مین جو اغراض و مقاصد ہیں وہ یہ ہیں کہ انجینئرز میں پروفیشنل ایکسیلنس ڈیولپ کرنے کے لیے مختلف ایشوز کے اوپر سیمینار، ورکشاپس، سمپوزیم کا ہم انعقاد کرتے رہتے ہیں. انجینئرز کے نالج کو ریفریش کرنے کے لیے ہم اپنے ایفرٹس کرتے ہیں اور انجینئرز کی اخلاقیات کو اور ان کے جو پروفیشنل ایکسیلنس ہے اس کو انہانس کرنے کے لیے ہم پروگرامات کرتے رہتے ہیں. یہ بہت بڑی جو ہے وہ آرگنائزیشن اس طرح نہیں ہے کہ براہ راست کو امپلائمنٹ انجینئر کو دے سکے، مگر ہم گورنمنٹ کو مختلف ایشوز کے اوپر جو ہے وہ ایڈوائس اپنے ٹیکنیکل پروگرامات کے ذریعے دیتے ہیں. اب بھی جو ہے انجینئرز کی امپلائمنٹ کے لیے جو بہترین راستہ سلوشن ہے وہ 2 ہیں کہ ایک یہ کہ جب ہم مختلف فارن بینکس کے سے لون ایگریمنٹ سائن کرتے ہیں تو اس میں یہ کنڈیشنز ہونی چاہیے کہ وہ پاکستان کے انجینئرز کو امپلائمنٹ کو انشور کریں گے. اسی طرح ابھی ML1 جو منصوبہ سٹارٹ ہونے جا رہا ہے، ریلوے کے انجینئرز نے جو سینئر پوزیشنوں پہ لوگ موجود تھے انہوں نے انشور کیا اور کم از کم 25,000 انجینئرز کی امپلائمنٹ کی شیورٹی
PC1 میں رکھ دی گئی ہے اور اس کی اپروول ہو گئی ہے. اسی طرح جب آپ بڑے ڈیمز، بڑے روڈز، دوسرے جو پروجیکٹس ہیں تو اس کی جب آپ بینک سے لون نیگوسیشن کی کرتے ہیں، لون کی نیگوسیشن کرتے ہیں، تو اس میں بھی یہ پروویژن ہونی چاہیے کہ وہ لازماً پاکستان کے ینگ انجینئرس کو بھی اور جو ایکسپیرینس انجینئر ہیں ان کو ہائر کریں گے اور ان کی امپلائمنٹ کو انشور کریں گے. دوسرا میں ایک اور سجیسٹ کروں گا کہ جس طرح انجینئرنگ کے ہم ایسٹیمیشن کرتے ہیں یا PC1 بناتے ہیں، اس پہ 0.1% اور 1.5% پلس مائنس کنٹیجنسیز اماؤنٹ رکھتے ہیں. تو میری یہ گورنمنٹ سے اور مختلف اداروں کے جو ذمہ داران سے ریکویسٹ ہوگی کہ کم از کم زیادہ نہیں تو 0.5% جو ہے وہ کنٹیجنسیز مد میں سے جو ہے وہ انجینئرنگ کی کیپیسٹی بلڈنگ کے لیے مختص کریں، یونیورسٹیز کو دیں، مختلف انجینئر ڈپارٹمنٹ کو دیں. جو انجینئر پاس آؤٹ ہوتے ہیں ان کو 1 سال پیڈ انٹرنشپ کی سہولت مہیا کی جائے اس فنڈ سے، اور مختلف انڈسٹری میں ڈپارٹمنٹس میں وہ انٹرنشپ کریں، اپنا پریکٹیکل ایکسپیرینس جو ہے وہ گین کریں، اور جب وہ 1 سال کے بعد فیلڈ میں آئیں تو وہ انڈسٹری کے لیے، پروجیکٹس کے لیے، ڈپارٹمنٹس کے لیے مفید اور یوزفل جو ہے انجینئرس کا رول ادا کر سکتے ہیں. سر تھینک یو ویری مچ، آپ نے ہمیں ٹائم دیا، بڑی مہربانی. تو ناظرین، امید ہے کہ آپ کو امتیاز شاہ صاحب کا انٹرویو پسند آیا ہوگا. ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے، لائک کیجیے اور کمنٹس کیجیے. تھینک یو ویری مچ.